अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व आलिहि व सहाबी अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन व अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी बहनों और मेरे अज़ीज़ बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, पिछली दफ़ा व्लॉग में मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद की तारीख़ के बारे में कुछ गलत मुझसे हो गई थी, गलती थोड़ी सी, मैं उसकी तस्हीह करना चाहता हूँ। वो मैंने 12 अप्रैल 571 ईस्वी बोल दिया था, हालांकि वो था 20 अप्रैल 571 ईस्वी। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत मुबारका 9 रबीउल अव्वल आमुल फील, जो आमुल फील का मतलब है जो इब्रहा का लश्कर आया था खाना काबा को मिस्मार करने के लिए, तो उसको आमुल फील कहा जाता है। को अबाबील परिंदों ने उनको बर्बाद कर दिया था। तो आमुल फील जो है उसका 9 रबीउल अव्वल था आमुल फील का। और ये ईस्वी जो है अंग्रेज़ी तारीख़ है, इसमें तकरीबन 20 अप्रैल 571 ईस्वी बनती है। तो ये मैं तस्हीह करना चाहता था और इसके लिए मैं आप लोगों से माज़रत चाहता हूँ कि मुझसे गलत बयानी हो गई, अल्लाह मुझे माफ़ फरमाए। बाकी मैं नबी वसल्लम के बारे में कुछ मगरबी लोगों की बारे में तकरीबन कुछ बयान करना चाहता हूँ कि मगरब में नबी वसल्लम की ज़िंदगी पर रिसर्च हुई है, तो वहाँ पे उन्होंने क्या तबसरा किया है और कैसे किया है। एक डॉक्टर हैं अपने, उनका नाम है डॉक्टर माइकल हार्ट। उन्होंने एक किताब तरतीब दी है अपने उन लोगों के लिए जो दुनिया में जिन्होंने इनकलाबात बर्पा किए या दुनिया का रुख मोड़ा या दुनिया की बहुत सी चीज़ों का रुख मोड़ा, और जिनको उसने अपनी किताब में मेंशन किया है। तो उसने लिखा है, अपनी किताब का नाम रखा है दी 100%। 100 वो लोग जिन्होंने दुनिया में इनकलाबात बर्पा किए और ज़िंदगी का रुख मोड़ दिया, जिनसे रुख मोड़ दिया या मोड़ा गया। तो उनमें उसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सर फहरिस्त यानी पहले नंबर पर नबी वसल्लम का नाम रखा है, क्योंकि इस किताब में ऐसे इंसानों का जिक्र किया है जिन्होंने इंसानी तरीक़ के धारे के रुख को मोड़ा। और इस दर्जा बंदी में इस मुसन्नफ़ ने सर फहरिस्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सय्यदुल मुरसलीन इमाम कायनात को रखा। और जो इसकी जहानत और फतानत की गवाही देती है ये बात, क्योंकि इन लोगों के यहाँ ज़िंदगी के 2 दायरे हैं जिन लोगों ने 100 लोगों का इंतखाब किया, इस ज़िंदगी के 2 दायरे जिनमें उन्होंने इनकलाब बर्पा किया। वो 2 धारे क्या हैं? एक तो मजहबी है और दूसरा सेकुलर दायरा, गोया रियासत, ममलकत और तहजीब और तमद्दन का दायरा है, और जबकि मज़हब का दायरा और है। इसने तरीक़े इंसानी की अजीम तरीन शख्सियतों में जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सर फहरिस्त रखा, तो उसने वजह ये बताई कि किसी भी शख्स ने इन 2 धारों में से 2 धारों का रुख नहीं मोड़ा। हर एक ने किसी न किसी एक में ये कामयाबी हासिल की। लेकिन हमारे प्यारे महबूब सय्यदुल मुरसलीन इमाम कायनात इमामुल अंबिया, इन्होंने दोनों धारों में, यानी जो ज़िंदगी के दोनों धारे हैं, मज़हब और ये तमद्दन और ममलकत और ये सारी चीज़ें, इन दोनों में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन दोनों का रुख मोड़ दिया। दुनिया में ऐसा इनकलाब कभी ना आया पहले और ना आइंदा आएगा जो हमारे नबी वसल्लम ने ये इनकलाब लाए। तो ये बात करना चाह रहा था मैं कि ये मुसन्नफ़ ने जो किताब लिखी है, इससे बहुत असर पड़ा है ये मगरबी ममालिक में जो लोग बसते हैं। तो जब ये उसने किताब लिखी थी, इस किताब के बाद लोगों की तवज्जो इस तरफ आई कि वो क्या वाकई ऐसा शख्स है, ऐसी शख्सियत है जिसने ज़िंदगी के दोनों धारों को मोड़ा।
تو اس طرح ان کے اندر ایک تحریک پیدا ہوئی تحقیق کرنے کی. تو وہ جب تحقیق کرنے لگے سب لوگ، خاص کر ان کا نوجوان طبقہ، موسٹلی نوجوان طبقہ، تو انہوں نے جب نوٹ کیا، دیکھا کہ واقعی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ انقلاب برپا کیا ہے جو آج تک کوئی نہ کر سکا، اور پھر اس کے باوجود کہ وہ ان پڑھ تھے، پڑھے لکھے نہیں تھے، تو پھر ان کے ذہنوں نے تسلیم کیا کہ واقعی ایسا ہو ہی نہیں سکتا کوئی ان پڑھ آدمی یہ سب کچھ کر سکے، سوائے اس کے کہ جب تک اللہ کی مدد شامل حال نہ ہو یا واقعی وہ پیغمبر اور رسول نہ ہو، اللہ کی طرف بھیجا گیا ہو. تو اس دلیل نے ان لوگوں کے ذہنوں کو بدلا. تو اسی لیے اب آج آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے اسلام کی نثر و اشاعت میں بہت تبدیلی آ رہی ہے، اور خاص کر ان ممالک میں جہاں پہ بالکل اسلام کا نام ہی کوئی نہیں لیتا تھا، ہمارے اسلام کے بارے میں کوئی جانتا تک نہ تھا. تو اب وہ اس کتاب کی وجہ سے لوگوں کے اندر ایک تجسس پیدا ہوا. تو جس طرح اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت مشکلات تھیں تو لوگوں نے بہت پریشان کیا ہوا تھا، بلکہ ان کے سرداروں نے، مکہ کے سرداروں نے کہا تھا کہ تم راستوں پر بیٹھو اور لوگوں کو سمجھاؤ کہ یہاں پہ ایک شخص ایسا ہے جو اپنے جادو سے یا اپنی باتوں سے لوگوں کا دماغ خراب کر رہا ہے. تو آپ ایسا کرو، ان کو روکو، ان کو سمجھاؤ، جو بھی مکہ میں داخل ہوں تو اس کے پاس نہ جائیں. تو اللہ کریم عز و جل نے فرمایا کہ ہم نے تمہارا ذکر اس طرح بلند کیا کہ انہی لوگوں کو جو انہوں نے بٹھائے ہوئے تھے روکنے کے لیے، وہ جب ان لوگوں کو کہتے تھے ان کے اندر تجسس پیدا ہوتا تھا اور وہ جان بوجھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لاتے تھے. تو اس طرح مسلمانوں کی تعداد اور بڑھتی جاتی تھی. سیم وہی چیز آج ہو رہی ہے. ان کے اس تجسس کی وجہ سے دین کی طرف لوگ راغب ہو رہے ہیں. ہمارے پیارے محبوب سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت النبی کو پڑھ رہے ہیں. تو ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت مبارکہ ہے ہمیں خود بھی پڑھنی چاہیے، ہمارے بچوں کو بھی ہمیں اس کی تعلیم دینی چاہیے، کیونکہ سیرت نبی ہی ایک ایسی چیز ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں ہم پر یہاں ہوتی ہے کہ قرآن پاک میں جو کچھ بیان ہوا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے نبی پاک نے عملی طور پر کر کے دکھایا. ایک صحابی گئے حضرت عائشہ صدیقہ کے پاس، ام المومنین کے پاس، یہ ام المومنین یہ بتائیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کیسا تھا. تو ام المومنین نے فرمایا کہ آپ نے کبھی قرآن نہیں پڑھا؟ میں پڑھا. تو بس تو پورا قرآن میرے نبی کا اخلاق ہے. جو پورا قرآن ہے وہ میرے نبی کی سیرت ہے، اور میرے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سیرت ہی ہمارا دین ہے. ہمیں دین کو سمجھنے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کرنا بہت ضروری ہے. اور یہ بچے جو ہمارے چھوٹے ہیں ان کو سمجھائیے تو بالکل اچھے آسان طریقے سے قرآن پاک ترجمے کے ساتھ پڑھیں، تدبر کے ساتھ پڑھیں اور سمجھ کر پڑھیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو پڑھیں، دیکھیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارکہ کو پڑھیں. تو انشاءاللہ تعالی ہمارے بچے بالکل ایک بہت ہی اچھے عمدہ اسلام کی طرف آئیں گے. اپنے بچوں کو دین کی تعلیم دیجیے. سب سے بہترین شخص وہ ہے جو دین کی تعلیم حاصل کرے اور دین کی تعلیم دے، جو قرآن پاک کو سیکھے اور قرآن پاک کو پڑھائے اور سکھائے. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. تو اس پر عمل کیجیے، آپ خود بھی عمل کیجیے، اپنے بچوں کو بھی عمل کرائیے، اور میری بات کو آپ کے دل کو اچھی لگے تو اس کو آگے شیئر کیجیے اپنے بہن بھائیوں میں، بچوں میں. تو میں اختتام کرتا ہوں آج کی بات کا. انشاءاللہ کل سے پھر کوئی نئی بات لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں انشاءاللہ بیان کریں گے، کیونکہ یہ ڈے بائی ڈے ہم نے انشاءاللہ تعالی اللہ رب العالمین کے پیارے محبوب سید المرسلین امام کائنات کی سیرت کے بارے میں کنٹینیو رکھنا ہے اس معاملے کو، تاکہ آہستہ آہستہ ہمارے بچوں میں بھی یہ شعور پیدا ہو اور ہم سب میں بھی. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. والصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیبی یا رسول اللہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام المرسلین والحمد للہ رب العالمین.